چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے پارلیمنٹ ہاؤس میں سابق صدر آصف علی زرداری سے ملاقات کی. میڈیا سے گفتگو میں چیئرمین سینٹ نے کہا کہ آصف علی زرداری کی عیادت کی اور کوئی بات نہیں ہوئی. تحریک عدم اعتماد کے سوال پر انہوں نے جواب دیا کہ وہ استعفیٰ کیوں دیں, دیکھیں گے, ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. آپ کے خلاف عدم تحریک کی باتیں ہو رہی ہیں, کیا آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کو استعفیٰ دینا چاہیے؟ ان شاء اللہ دیکھیں گے, ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. زرداری صاحب نے کیا بات کی ہے سر, آپ سے پوچھا ان کی طبیعت. آپ کے منتخب ہونے کے بعد آپ نے پیپلز پارٹی سے رائے جدا کر لی تھی.